अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुड इवनिंग टू ऑल माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि भंडारों के मुताबिक मुशाहिदती इक्तिसाब क्या है, सिलसिले वारियत, साख्तियत, सूरतगिरी या फिर तख्लीदियत। अकॉर्डिंग टू भंडार ऑब्जर्वेशनल लर्निंग इज़ डैश यानी सीक्वेंस, स्ट्रक्चरिंग, शेपिंग, मॉडलिंग। यानी अगर आप थ्योरी को पूरा मुकम्मल देखेंगे तब आसानी के साथ इसका जवाब दे पाएंगे। यहाँ पर देखिए, अगर उर्दू में देखें तो दोनों को टिक लगाया गया है, इंग्लिश में देखें तो चारों को भी टिक लगाया। यानी कन्फ्यूजन बहुत सवाल है, ये हो सकता, वो हो सकता, वो हो सकता, ये हो सकता बोलकर। अगर आप थ्योरी को देखेंगे तो यकीन जानिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट थ्योरी है और इस थ्योरी से डायरेक्टली आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। इस थ्योरी का नाम देखिए ऑब्जर्वेशन लर्निंग थ्योरी। ऑब्ज़र्व करना यानी मुशाहिदा करना, लर्निंग मीन्स सीखना, थ्योरी मीन्स मालूम ना आपको यानी नज़रिया। मुशाहिदे के ज़रिए इक्तिसाब। तो चलिए मुशाहिदे के ज़रिए कैसे सीखते हैं, ये थ्योरी को किसने पेश किया उसके बारे में हम जानते हैं। सबसे देखें यहाँ पर नीचे लिखा ये है कि अल्बर्ट बंडारू, यानी अल्बर्ट बंडारू ने ये थ्योरी यानी ऑब्जर्वेशनल लर्निंग थ्योरी यानी मुशाहिदे के ज़रिए भी इक्तिसाब को सीखा जा सकता है, इस बात को बतलाने वाले अल्बर्ट बंडारू। इस नज़रिए को बंडारू ने यानी बंडारू माहिरीन नफ्सियात ने 1971 में पेश किया। समाजी हालात का मुशाहिदा करके तालिब इल्म बहुत सी बातें सीखता है। देखिए इस टॉपिक का कंक्लूजन ही यही है कि समाजी हालात का मुशाहिदा करके यानी समाज का मुशाहिदा करके, समाज को देख के तालिब इल्म बहुत सी बातें सीखता है। आमतौर पर किसी एक नमूने को पसंद करके उसकी तक़लीद के ज़रिए खुसूसियात को अपनाना चाहता है। यानी आमतौर पर किसी एक नमूने को पसंद करके उसकी तक़लीद के ज़रिए खुसूसियात को अपनाना चाहता है। उसके बाद देखें, बच्चे अपने करीब तरीन लोगों जैसे कि वालिदैन है, अरकान ख़ानदान और समाज के बालिग़ अफ़राद के तर्ज़ अमल का मुशाहिदा करते हैं, उनकी नक़ल करते हैं और उनकी नक़ल करते हुए कई तसव्वुरात को सीखते हैं। इस किस्म के इक्तिसाब को ही मुशाहिदे के ज़रिए इक्तिसाब कहते हैं, यानी मुशाहिदे के ज़रिए सीखना कहते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये समझाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप आसानी के साथ समझ गए कि भाई वालिदैन, अरकान ख़ानदान और समाज के जो बालिग़ अफ़राद है उनका मुशाहिदा करते हैं, यानी उनको देखकर बच्चे इक्तिसाब यानी मुशाहिदा करके सीखते हैं। बल्कि ये कौन बोले भाई? बंडारू बोले। इस नज़रिए में उन्होंने बॉबी डॉल पर तजुर्बा किया। देखिए इस नज़रिए में उन्होंने बॉबी डॉल पर तजुर्बा किया। यहाँ पर बॉबी डॉल क्या है, देखिए एक बच्चे के हाथ में गुड़िया थी, वो टीवी देख रहा था। अब जो टीवी देख रहा था वहाँ पर भी सेम मंजर कशी थी, यानी बच्चे के हाथ में टीवी के अंदर भी गुड़िया थी, तो उसका एक हाथ तोड़ देता है, यानी बच्चे वो बेबी डॉल का जो है वो हाथ तोड़ देता है। यहाँ पर जो बच्चा बैठा हुआ है वो भी बॉबी डॉल का हाथ उसको तोड़ देता है। तो यहाँ पर ये बात निकल कर आई कि मुशाहिदे के ज़रिए यानी देखकर इक्तिसाब, यानी वहाँ पर देखकर ही सीखा ना भाई बच्चा। तो उन्होंने भी बोले कि भाई नहीं, मुशाहिदे के ज़रिए पक्का है बोल के एक थ्योरी निकाल दिया उन्होंने भी, उसको हम ऑब्ज़र्वेशन लर्निंग थ्योरी कहेंगे। और देखिए ऑब्ज़र्वेशन थ्योरी को मज़ीद नामों से भी जाना जाता है। पहला है समाजी इक्तिसाब यानी सोशल लर्निंग, दूसरा है तक़लीदी इक्तिसाब लर्निंग बाय लिमिटेशन, तीसरा है लर्निंग बाय मॉडलिंग, चौथा है देखिए लर्निंग थ्रू लिमिटेशन। तो चलिए हम एक एक कर इसको समझने की कोशिश करेंगे, यानी इसके स्टेजेस को समझने की कोशिश करेंगे। तो उससे पहले हमें ये भी जान लेना चाहिए कि विकेरियस लर्निंग यानी विकेरियस लर्निंग किसे कहते हैं? पनिशमेंट यानी सज़ा, दूसरा है रीइंफोर्समेंट यानी कमक या बाज़ तक़वियत। बंडारू का कहना है कि माहौल। चलिए हम पनिशमेंट पर भी एक नज़र डाल लेते हैं, शायद आपको जहन नशी होगा कि पनिशमेंट, रीइंफोर्समेंट हम तीन टॉपिक से यानी तीन थ्योरी से भी पढ़ रहे हैं, फिर से पढ़ेंगे। कोई बच्चा क्लास में अगर गड़बड़ करता है, समझिए यानी शोर शराबा करता है, तो टीचर अब क्या करेंगे भाई, उसको एक ऐसी सज़ा देंगे जो ऐसी सज़ा होगी कि बच्चे को ज़्यादा तकलीफ़दा ना होगी। यानी बच्चे को सज़ा देंगे लेकिन ज़्यादा तकलीफ़ बच्चे को महसूस नहीं हो, ऐसी सज़ा टीचर बच्चे को देंगे। अब जब बच्चे को ये सज़ा यानी गड़बड़ कर रहा, शोर शराबा कर रहा, अब टीचर खामोश बैठ गए तो पूरी क्लास शोर शराबे में मुब्तला हो जाएगी। टीचर क्या करेंगे भाई, वो बच्चे के पास जाएंगे, उसको हल्की सी डांट या मारेंगे या फिर डांट देंगे। तो उसको देखकर बच्चे क्या करेंगे भाई, वहाँ पर जो बच्चे बैठे हुए हैं वो खामोशी इख्तियार करेंगे, यानी टीचर के इस बर्ताव को देखकर बच्चे खामोशी इख्तियार करेंगे, यानी क्लास का माहौल फिर से साजगार होगा।
कमक क्या है भाई, कमक या बाज़ तक़वियत, यानी टीचर बच्चों की क्या है बार बार तारीफ़ कर रहा भाई, तारीफ़ ऐसी कर रहा कि भाई एक बच्चे की तारीफ़ कर रहा समझिए। विकेरियस लर्निंग, यानी दो तरीक़े से पनिशमेंट और रीइंफोर्समेंट के ज़रिए भी सीख सकते हैं, बल्कि भंडारू बताए। अब कमक या बाज़ तक़वियत, कमक तो हम जाने कि भाई टीचर तारीफ़ कर रहा है बच्चे की, तो उसको देखकर दूसरा बच्चा सोचेगा कि भाई कल जो बच्चा कल नहीं पढ़ रहा था, आज वो क्या करेगा, यानी आज जो टीचर के सवाल का जवाब नहीं दिया, दूसरा बच्चा दे दिया, तो टीचर बोले कि वेरी गुड, आप बहुत टैलेंट, ये है वो है, बल्कि अगर उसकी तारीफ़ कर दिए या फिर उसको गिफ्ट कर दिए, तो अब दूसरे बच्चे के अंदर जज्बा पैदा होगा कि कल टीचर का जो गुड है मैं लूँगा, टीचर जो गुड बोलेंगे मुझे मिलेगा, टीचर जो इनाम दे रहे चाहे वो पेन हो या फिर चॉकलेट वो मैं लूँगा। ये बच्चा सोचकर, यानी इसकी वजह से भी बच्चा सीखता है, यानी मुशाहिदे के ज़रिए भी बच्चा सीखता है, बल्कि भंडारू बात है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। भंडारू का कहना है कि माहौल, बर्ताव और इदराक, यानी माहौल मीन्स इन्वायरमेंट, बर्ताव मीन्स बिहेवियर और इदराक मीन्स पर्सनल फैक्टर, ये एक दूसरे से जुड़े के हैं, यानी जुड़े हुए होते हैं। इन तीनों को अलग नहीं किया जा सकता, मुशाहिदाती इक्तिसाब में असरअंदाज करते हैं। देखिए माहौल, बर्ताव और इदराक ये एक दूसरे से मिले हुए हैं, यानी एक दूसरे से मिलके हैं ये लोग, इनको अलग नहीं कर सकते, बल्कि भंडारू साहब बता रहे। देखो अच्छे से याद रख लो कि माहौल, बर्ताव और इदराक यानी तीनों एक दूसरे से मिलके हैं। लोग बोलते नहीं अरे उन्होंने तीनों मिलके है भाई, क्या भी करे तो लोग अलग नहीं होते, बल्कि वही बात भंडारू बता रहे कि भाई माहौल, बर्ताव और इदराक यानी इन्वायरमेंट, बिहेवियर, पर्सनल फैक्टर ये एक दूसरे से मिले होते हैं, बल्कि वो इन तीनों को अलग नहीं किया जा सकता, मुशाहिदाती इक्तिसाब में असरअंदाज करते हैं। इससे पहले हम देखें कि भाई स्टेजेस ऑफ लर्निंग, यानी इक्तिसाब के मराहिल, तवज्जे यानी अटेंशन, दूसरा है हाफिज़ यानी रिटेंशन, तीसरा है बाज़ पैदाइश यानी रिप्रोडक्शन, चौथा है रीइंफोर्समेंट। यानी पहले हमने देखा था कि ऑब्जर्वेशन लर्निंग को चार नामों से जाना जाता है। अब यहाँ पर यह है कि स्टेजेस ऑफ लर्निंग यानी इक्तिसाब के मराहिल, पहला है तवज्जे अटेंशन, दूसरा है हाफिज़ रिटेंशन, तीसरा है बाज़ पैदाइश यानी रिप्रोडक्शन, चौथा है रीइंफॉर्मेशन। तो चलिए पहले तवज्जे अटेंशन किसे कहते हैं देखेंगे। किसी के किरदार या बर्ताव को देखकर सीखना, यानी गौर से देखकर सीखना ही तवज्जे अटेंशन कहलाता है। तवज्जे किसे कहेंगे हम, किसी के किरदार या बर्ताव को देखना, देखकर उसे गौर से, यानी पहले तो गौर से देखना उसके बाद सीखना, तवज्जे देकर सीखना अटेंशन कहलाता है। मिसाल के तौर पर आप के पास में टीवी है या मोबाइल है, तो समझ लीजिए कि भाई टीवी के अंदर आप एक प्रोग्राम चल रहा है, यानी एक रेसिपी बता रहे हैं, मैडम बोल रहे कि भाई ऐसी रेसिपी बनने वाली है जिसको खाकर आपके घर के अफराद ख़ानदान आपकी तारीफ़ करेंगे, बोल के ना बहुत बड़ा चढ़ाकर बोलते समझो वो रेसिपी ऐसी है वैसी है, बोलते कि आप जो वहाँ पे सामने बैठने वाले हैं, अब बैठते कौन भाई ज़्यादा, अब ये रेसिपी बनाने वाले ख़ासकर हमारे ख़वातीन हजरात बहनें होती है, अब वो क्या करते कि अब्बा अब ये मेरे को रेसिपी सीखना चाहिए। अब वहाँ पे क्या करें भाई, नो अटेंशन अपना जो है तमाम तवज्जो, यानी पूरी अब अटेंशन रेसिपी जो बना रहे हैं मैडम उनके ऊपर रहेंगी, यानी जो दिखा रहे हैं टीवी में उनके ऊपर रहेंगे। अगर मिसाल के तौर पर और एक एग्जांपल लेंगे तो यहाँ पर आप कोचिंग सेंटर ज्वाइन किए हों या फिर सार आप यूट्यूब में एक वीडियो देख रहे हो, या मिसाल के तौर पर मैं अभी आपको ये बोल रहा हूँ कि भाई ये पॉइंट एग्ज़ाम में पूछा जा सकता नहीं बल्कि पूछा जाएगा, बल्कि अगर ऐसा बोल दिए तो आप पूरी अटेंशन यानी अपनी तवज्जो ये पॉइंट को सुनने में लगा देंगे। इसी को क्या कहेंगे भाई हम, अटेंशन। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। दूसरा है हाफिज़ यानी रिटेंशन। रिटेंशन क्या है देखिए, किसी चीज़ को गौर करने के बाद उसे अपने दिमाग में बिठा लेना रिटेंशन कहलाता है। अब यहाँ पर अटेंशन क्या था भाई, किसी के किरदार या बर्ताव को देखकर सीखना, यानी गौर से देखकर सीखना ही तवज्जो अटेंशन कहलाता है। अब जो आप तवज्जो के साथ देखें, क्या देखें भाई, वहाँ पे टीवी में रेसिपी देखें, पहले ये मसाला डालना, उसके बाद हल्दी डालना, नमक, मिर्ची, अरे क्या क्या की, बहरहाल उन्हें जितने मसाले बोली, अब जुल्म करके वो तमाम मसाले मंगाएंगे बाहर से, क्योंकि अब इनको बताना है ना कि घर में कि भाई रेसिपी ये बहुत भारी बनाने वाली हूँ मैं बोल के। अब बहरहाल अब यहाँ पे हाफिज़ यानी रिटेंशन, अब सर बोले कि भाई ये पॉइंट आने वाला है, तो अब उसका यहाँ पर हाफिज़ यानी रिटेंशन, किसी चीज़ को गौर करने के बाद उसे अपने दिमाग में बिठा लेना रिटेंशन कहलाता है। यानी सार बोले कि भाई ये पक्का आने वाला है, तवज्जो अपनी पूरी सार की तरफ मरकूज़ करके, वो पॉइंट की तरफ मरकूज़ करके वो पॉइंट को अपने जहन में बिठाना, वो रेसिपी को अपने जहन में बिठाना, सुन के उसी को कहेंगे हम हाफिज़ या फिर रिटेंशन। तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी आपको समझ आएगा। उसके बाद बाज़ पैदा यानी रिप्रोडक्शन,
غور کی ہوئی چیز کو دیکھ کر اس پر عمل کرنا ریپروڈکشنز کہلاتا ہے۔ اچھا بعض پیدائش، یہ دیکھیے ریپروڈکشن کسے کہتے ہیں؟ غور کی ہوئی چیز کو دیکھ کر۔ آپ کیا غور کریں بھائی؟ یہاں پر ٹینشن میں ایک ریسیپی میڈم بنا رہے تھے یا پھر سار بنا رہے تھے، آپ اس کو دیکھے، دیکھنے کے بعد حافظ یعنی اس کو اپنے حافظے میں ذہن نشین کر لیے، اس کے بعد ریپروڈکشن میں کیا کر رہے بھائی؟ اس کو دیکھ کر آپ عمل کر رہے ہیں، یعنی عمل کرنا ہی ریپروڈکشن کہلاتا ہے۔ یعنی آپ جو چیز یہاں پر سیکھے، ریسیپی جو سیکھے، اس کو اچھے سے ذہن میں رکھے، اس کے بعد کیا کر رہے بھائی؟ ریپروڈکشن کر رہے، یعنی اس کو آپ بنا رہے۔ یعنی پہلے آپ وہ توجہ سے ریسیپی دیکھ لیے، ارے بھائی ایسا بنانا ہے، توجہ اپنی پوری وہاں پہ لگا دی۔ اب سار بول رہے کہ بھائی یہ پوائنٹ آنے والا ہے، آپ پوری توجہ کے ساتھ سار کو سن رہے، اس کے بعد اس کو حافظ یعنی اپنے دماغ میں حافظے میں بٹھا دیے، نہیں بیٹھا تو بھی زبردستی کر کے دوسرے چیزاں نکال کے، خالی چیزیں اپنے وہ آلتو فالتو جو چیزاں بھر گئے تھے اس کو نکال رہے، ہٹ تو کام کا نہیں ہے، انہیں جان دے بلکہ اس کو اندر ڈال دیے، کہے گا انہیں پکا آنے والا ہے۔ اب یہاں پہ کیا کرے بھائی؟ یہ ریسیپی اپنے گھر میں بنانا ہے، اپنے بتانا ہے، بلکہ اپنے دماغ میں بٹھا لی۔ اس کے بعد بعض پیدائش یعنی ریپروڈکشن میں کیا کرے بھائی؟ غور کی ہوئی چیز کو دیکھ کر اس پر عمل کرنا ریپروڈکشن کہلاتا ہے۔ یعنی آپ غور کیا کریں وہاں پر؟ ارے یہ پروڈکٹ یعنی ساری وہ ریسیپی ایسے تیار ہو رہی، سار یہ پوائنٹ کو ایسا بتایا، ایسا امپلیمنٹ کر سکتا، ایسا اپلیکیشن یعنی وہ اپلیکیشن میتھڈ طریقے سے ایسا سوال پوچھ سکتا، بلکہ آپ جو سن لیے ایگزام میں یہ کوشچن یہاں پوچھا جائے گا، بلکہ سر جو بولے ایگزام میں آپ جو اپلائی کریں گے، یعنی بعض پیدائش یعنی سن کر اپنے دماغ میں رکھ کر اس کو جو آپ اپلائی کریں گے اسی کو ہم بعض پیدائش کہیں گے۔ اب وہاں پر ریسیپی کا معنی دیکھیں گے تو پہلے دیکھیں، اس کے بعد ذہن میں رکھیں، اس کے بعد تیسرا آپ وہ ریسیپی تیار کر دیں۔ چلو بھائی ریسیپی بھی تیار ہو گئی۔ اس کے بعد دیکھیں وہاں آخری جو ہے بعض تقویت یعنی ری انفورسمنٹ۔ ری انفورسمنٹ کسے کہتے ہیں؟ سیکھی ہوئی چیزوں سے حاصل ہونے والا انعام یا حوصلہ افزائی ری انفورسمنٹ کہلاتا ہے۔ اچھا ایسا ہے کیا؟ بعض تقویت کس کو بول رہے ہیں؟ ری انفورسمنٹ۔ دیکھیے سیکھی ہوئی چیز سے حاصل ہونے والا انعام۔ اب بریانی تیار ہو گئی، تیار ہونے کے بعد اب وہ کیسا بنی، کس طریقے کی بنی، اس میں مزہ ہے یعنی وہ ٹیسٹی ہوئی، یعنی مزیدار بنی یا پھر نہیں بنی، وہ الگ چیز ہے۔ لیکن سیکھی ہوئی جو چیز ہے بننے کے بعد جو آپ کو حوصلہ ملتا ہے گھر والوں کی طرف سے، کیا بنے بیٹا، واقعی میں کہاں دیکھ کے بنائی، ارے ماشاء اللہ بول کے آپ کی تعریف کر دیے سمجھو۔ آپ دیکھو بھائی جو خوشی رہتی، خیر بعد میں اس کو ڈسکس کریں گے۔ سیکھی ہوئی چیز سے حاصل ہونے والا انعام یا حوصلہ افزائی ری انفورسمنٹ کہلاتا ہے۔ یعنی سار جو بتائے کوشچن اس کو آپ ذہن نشین کر لیے، اس کے بعد ایگزام میں لکھ دیا، اب اس کے بعد آپ پیپر لے کے باہر آ گئے سمجھو۔ اب آپ کی جو خوشی رہی تھی، ارے میں ایسا کرا تھا، آپ کو کوئی سراہ دے یا پھر اپنے آپ کو سیلف بھی دے لے رہے کہ بھائی میں بہت ایک بڑا کام کر دیا، یعنی آپ کی تعریف آپ خود بھی کر لے رہے تھے، اس کو ری انفورسمنٹ کہہ سکتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں گے ریس کے 3 حصے ہیں۔ ارے اس کے پھر 3 حصے ہیں کہتے جی، بعض تقویت کے ری انفورسمنٹ کے پہلے تو وہاں پہ 4 ہو گئے تھے حصے، یعنی اکتساب کے مراحل 4 ہے، اب چوتھے والے میں اور پھر 3 ہے کہتے۔ ٹھیک ہے چلو اس کو بھی پڑھ لیں گے، وہ کتنی دیر ہے، نہیں ساری وہ 4 ہے کہتے، ارے 3 ہی ہے جو مذاق کر رہا تھا۔ اس کے 3 حصے کہتے ری انفورسمنٹ، یعنی سیکھی ہوئی چیز سے حاصل ہونے والے انعام یا حوصلہ افزائی ری انفورسمنٹ کہلاتا ہے۔ یعنی اس کے 3 حصے کون سے ہیں؟ دیکھیں پہلا راست تقویت یعنی ڈائریکٹ ری انفورسمنٹ، یعنی کام کے مکمل ہوتے ہی آپ کو انعام یا تعریف ملنا یا سزا ملنا۔ جیسے ہی کام مکمل ہو گیا، کام مکمل ہونے کے بعد چاہے وہ آپ کی تعریف ہو، یعنی آپ جو ریسیپی بنائیں اس کی تعریف ہو، یا پھر تعریف نہ کی جائے بلکہ ریسیپی میں نکتہ چینی نکالی جائے، خامیاں نکالی جائے، اسی کو ہم کیا کریں گے؟ راست تقویت کہتے ہیں۔ یعنی کام کے مکمل ہوتے ہی آپ کو انعام یا تعریف ملنا یا پھر اس میں نکتہ چینی کرنا یا پھر سزا ملنا، اسی کو ہم کیا کر رہے ہیں بھائی؟ ڈائریکٹ ری انفورسمنٹ۔ اس کے بعد دیکھیں بالواسطہ تقویت انڈائریکٹ ری انفورسمنٹ۔ انڈائریکٹ انفورسمنٹ کسے کہتے ہیں؟ اس کو آپ اچھے سے ذہن میں رکھیں کہ بڑے علماء کرام سے، مثال کے طور پر یہاں پر اگزامپل آپ کو
میں پیش کر رہا ہوں، اس سے پہلے بالواسطہ تقویت کسے کہتے ہیں؟ دیکھیے، دوسروں کو دیکھ کر نقل کرنا، یعنی دوسروں کی جو نقل کر رہے ہیں آپ، اسی کو بالواسطہ تقویت، انڈائریکٹ ری انفورسمنٹ کہیں گے۔ کام کے مکمل بڑے علماء کرام سے ملاقات ہو گئی سمجھیے، مثال کے طور پر بڑے علماء کرام دیکھیں تو بہت جید عالم طاہر القادری صاحب ہے، جس کا میں ابھی ذکر کر رہا ہوں، طاہر القادری صاحب۔ اس کے بعد ہے پیر ثاقب شامی قبلہ، مفتی سلمان اظہری، علامہ کوکب نورانی، اس کے بعد مفتی خلیل احمد، یعنی ہمارے حیدرآباد کے بڑے علماء کرام کی اگر ہم ذکر کریں تو مفتی خلیل احمد صاحب ہے، ضیاء الدین نقشبندی صاحب ہے۔ یعنی ان سے اگر آپ کسی بڑے علماء کرام سے آپ کی ملاقات ہو گئی، یعنی جن علماء کرام کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، تو اب علماء کرام کو دیکھ کر آپ جب ان سے ملاقات کریں گے تو سب سے پہلے آپ جو خوش ہوں گے، یعنی آپ کی جو خوشی مسرت ہوگی وہ بے انتہا ہوگی۔ یعنی علماء کرام سے آپ ملاقات کرنے کے بعد ان کے جو اخلاق ہے، ان کے جو کردار ہے، جو آپ دیکھیں گے، وہ بعد میں آ کر نقل کرنا۔ یہاں پر ہیرو کی بھی ایگزامپل لے سکتے، لیکن ہماری نظر میں ہمارے علماء کرام ہی ہیرو ہے۔ ہمارے لیے سب سے بڑے ہیرو ہمارے علماء کرام ہی ہے، ہماری نظر میں کوئی ہیرو نہیں ہے بھائی، پہلی بات بتا رہا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو علماء کرام ہیں، ان سے جب ملاقات کریں گا، ان کے اخلاق کو دیکھیں گا، ان کا کردار کو دیکھ لیں گا، دیکھنے کے بعد گھر میں آ کر جو اپنے اخلاق میں تبدیلی کرے گا، یعنی دوسروں کو دیکھ کر نقل کرنا ہے، بالواسطہ تقویت کہلاتی ہے۔ اس کے بعد دیکھیں خود تقویت۔ خود تقویت کسے کرے؟ سیلف ری انفورسمنٹ، خود ہی سے سیکھنا، یعنی خود تقویت۔ ری انفورسمنٹ کسے کہتے ہیں بھائی؟ سیلف ری انفورسمنٹ، خود کا جائزہ لینا، ہمارے میں کیا غلطی ہے اس کو دور کرنا، اور ہمارے میں جو اچھائی ہے اس کو اور امپرومنٹ کرنے کی کوشش کرنا، اسی کچھ کیا بول رہے ہیں بھائی؟ سیلف ری انفورسمنٹ، یعنی خود ہی سے سیکھنا ہی سیلف ری انفورسمنٹ کہلاتا ہے۔ اس سے متعلق بنداروں نے اور باتیں بتائی ہے۔ دیکھیے یہاں پر دیکھیں، سیلف بیہیویئر موڈیفیکیشن یا خود رویے میں تبدیلی ترمیم کہتے ہیں۔ مثال یہاں پر دیکھیں، مقصد یعنی ترتیب، یعنی اپنے بیہیویئر میں انسان موڈیفیکیشن کر سکتا ہے، تبدیلی لا سکتا ہے، یعنی بہت سارے کام کر سکتا ہے بول کے بنڈارو صاحب بتا رہے۔ کیا بتا رہے؟ دیکھیے پہلا ہے مقصد، یعنی مقصد کو ترتیب دینا، یعنی سیٹنگ کہیں گے۔ سیٹنگ مینس بیٹھنا نہیں بلکہ یہ سیٹنگ ہے۔ اس کے بعد منصوبہ بندی یعنی پلاننگ، خود نگرانی سیلف مانیٹرنگ، اس کے بعد خود ہدایت سیلف انٹریکشن، پانچواں ہے دیکھیے خود حوصلہ افزائی، اس کے بعد یعنی سیلف موٹیویشن، چھٹا ہے خود افادیت یعنی سیلف ایفیکیسی۔ تو دیکھیے بندارو نے یہ باتیں جو بتائی ہیں یہ بہت ہی اہم ہے، اس کو آپ اچھے سے ذہن میں رکھیں، اپنی زندگی میں بھی چینجز لا سکتے ہیں۔ پہلے بولے کہ بھائی مقصد ترتیب دینا، یعنی آپ ایک گول سلیکٹ کرنا، آپ ایک مقصد بنانا کہ بھائی یہاں پر دیکھیے سیٹنگ، آپ کا مقصد کیا ہے؟ ٹیچر بننا، یعنی آپ سیٹ کر لے کہ بھائی میں ٹیچر بننا چاہ رہا ہوں، تو اس کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے کہ منصوبہ بندی بنانا، یعنی پلاننگ، یعنی آپ سوچ لیں کہ بھائی گھر بنانے والا ہوں میں، تو گھر ایسے ہی نہیں بنتا، اس کے پیچھے بہت سارا انویسٹمنٹ ہوتا ہے، وقت کی قربانی، اپنی جان کی قربانی، پیسوں کی قربانی، بہت سی چیزیں لینا پڑتا ہے، یعنی اس کے بعد منصوبہ بندی کرنی پڑتی ہے، یعنی پلاننگ۔ یعنی یہاں پر ہم ٹیچر کا ایگزامپل لیں گے، پہلے سوچ رہے کہ بھائی ٹیچر بننا ہے، منصوبہ بندی کرے، پلاننگ کیا ہے؟ آپ کو پڑھنا ہے۔ اب آپ جو پلاننگ کرے کہ بھائی مجھے فلاں وقت سے لے کر فلاں وقت تک پڑھنا ہے، بلکہ آپ شیڈیول بنانے، تو اس کی ہی آپ کو خود نگرانی کرنی ہوگی، یعنی سیلف مانیٹرنگ۔ یعنی سیلف مانیٹرنگ اسے کہیں گے آپ ایک شیڈیول بنا لی، شیڈیول کے مطابق آپ کام نہیں کر رہے، بیچ میں آپ کا موبائل فون آ گیا، یعنی فون آتے کہ دوست سے لے کے آ رہے اور پٹھے بول یہ لمبے چوڑے باتاں کر لیتے ہوئے منطقہ مارتے ہوئے بیٹھ جا رہے، یعنی آپ کی پلاننگ میں نہیں تھا، منصوبے بندی میں یہ کام تھا ہی نہیں کہ آپ فون پہ بات کریں گے، فون پہ چیٹ کریں گے، فون پہ لمبے میسیجز کر رہے ہیں، چیٹنگ کر لیتے بیٹھ جائیں گے، یعنی خود نگرانی کرنا، سیلف مانیٹرنگ۔ اس کے بعد خود ہدایت سیلف انٹریکشن، یعنی جو خامیاں ہے، خامیاں کیا تھی بھائی؟ ہم موبائل کو بیچ میں لا لیے، یعنی اپنے پلاننگ میں نہیں تھا، موبائل کو بیچ میں لا لیے، اس کو کیا کرنا؟ سائڈ میں رکھ دینا، یعنی اپنے خامیاں دور کرنا۔ اس کے بعد جیسے خامیاں دور کریں گے، خود حوصلہ افزائی یعنی سیلف موٹیویشن اپنے انسان کے اندر پیدا ہوگا، ارے بھائی میں جو پڑھنا چاہ رہا تھا پلاننگ کے حساب سے
وہ بہت اچھے سے پڑھ پایا، بہت اچھے سے کام کر پایا، یہ انسان کے اندر آئیں گے۔ اس کے بعد دیکھیے خود افادیت یعنی سیلف ایفیکینسی، یعنی خود افادیت ایفیکیسی میں دیکھیے یہ دو قسم کے ہے، ہائی دوسرا ہے لو۔ یعنی خود افادیت میں آپ جو کام سوچے تھے پلاننگ کے مطابق ہوا، آپ نے تیاری اچھی کی، اب ہوا یہ کہ بھائی جو سلیبس یعنی آپ جو پڑھے تھے، مثال کے طور پر ہم ٹیٹ پیپر کا یہاں پر مثال لیں گے، آپ پڑھ کے گئے، پڑھ کے جانے کے باوجود بھی کئی کوشچنس ایسے ہیں کہ گھما پھرا کر پوچھ دیا، اور کئی ایسے کوشچنس ہیں آپ جو منصوبہ بندی کر کے پڑھے تھے اس میں نہیں ہیں۔ یعنی آپ میں ہمت کرنا، کوئی کام کر جانے کی آپ میں ہمت رہنا، اسی کو ہم ہائی ایفیکیسی کہیں گے۔ اور لو ایفیکیسی کیا ہے بھائی؟ کہ ہمت ہار جانا، یعنی پیپر دیکھتے ساتھ ہی چلو ختم ہو گیا بھائی میرا، اب میں کچھ بھی نہیں کر سکتی، یعنی ہمت ہار جانا، اسی کو ہم لو ایفیکیسی کہیں گے۔ یہ تھی بنڈارو کی تھیوری، یعنی آبزرویشن لرننگ تھیوری، مشاہدے کے ذریعے اکتساب۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر سمجھ آ گیا تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں ہماری ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔